پھر اٹھتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں اور رکوع میں دعائیں مانگتے تھے. اس لیے کتاب و سنت میں جتنی دعائیں آئی ہیں وہ سجدے میں اور رکوع میں مانگی جا سکتی ہیں. کتاب و سنت کی دعائیں اپنی طرف سے دعا نہیں, جو بھی حدیث میں آئی ہیں بس انہیں عربی میں پڑھنا چاہیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم امر رکوع فعظم فی ربکم, یہ جو رکوع ہے نا اس میں اپنے پروردگار کی بیان کرو. انی نوہی تو اللہ نے منع کر دیا ہے کہ میں رکوع میں قرآن پڑھوں. رکوع میں اپنے رب کی تسبیح عظمت بیان کرو. میں جب سجدہ کرو تو اپنے پروردگار کی تسبیح بیان کرو اور دعا مانگو, اور یاد رکھو کہ سب سے زیادہ قریب اللہ کے بندہ اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے میں ہوتا ہے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں دعائیں مانگا کرو اور یہ سجدے کی دعائیں قبول ہوں. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز میں سجدہ کرتے تھے بہت لمبی دعائیں مانگتے تھے, بہت لمبی. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں مجھ سے فرمایا تھا حضرت نے کہ جب سجدہ کرو تو یہ دعا مانگا کرو کہ شرک سے پناہ, اللہم انی اعوذ بک من شرک و شیطان, اللہ میں اس سے پناہ مانگتا ہوں کہ میں تیرے ساتھ شرک کروں جان بوجھ کے یا غلطی سے ہو جائے. اسی طرح ابن مسعود رضی اللہ عنہ, سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی دعا وغیرہ وغیرہ صحابہ رضی اللہ عنہ نے ظاہر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی سے یہ باتیں سنی تھی. سجدے میں پہلا سجدہ, اس میں دعائیں آدمی سبحان ربی العالی پڑھے کل ٹھیک ہے, سبحان ربی العظیم اور سبحان ربی العالی, تیسرا سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان ربی العظیم و بحمدہ, سبحان ربی العالی و بحمدہ, یہ سارے الفاظ حدیث میں آئے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کرتے تھے. یہ جتنی کسی نے پوچھا سجدے میں تو آپ نے کہا یہ پڑھا کرو کہ اللہ اغفر لی ما قدمت و ما اخرت, اللہ ان تمام گناہوں کی معافی چاہتا ہوں جو پچھلی زندگی میں گزر گئے اور جو آئندہ زندگی میں ہو گئے. وما اسررت و ما اعلنت, اللہ جو لوگوں کے سامنے ہوئے جو تنہائی میں ہوئے, پروردگار سارے گناہوں سے معافی مانگتا ہوں. اتنی دعائیں یہ چونکہ ہم نے پڑھی نہیں ہوتی سنی نہیں ہوتی تو اس لیے ہم سے کوتاہی ہوتی ہے. اسی لیے بار بار ہم کہتے ہیں یہ نظام تعلیم جو ہے نا اگر اس میں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں داخل کر دی جائیں بچے ساری زندگی آئندہ نسلوں تک یہ چیزیں پہنچیں. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر کہہ کے بیٹھ جاتے تھے اس طرح سے کہ اپنا ایک پاؤں یعنی بایاں پاؤں جو تھا اسے بچھا کے اسے بیٹھ جاتے تھے اور دایاں پاؤں اس طرح کھڑا کرتے تھے کہ انگلیاں قبلے کی طرف ہو جائیں, اور پھر دوسرا سجدہ دونوں سجدوں کے درمیان بنان سے بیٹھ جائیں. یہاں بھی دعا مانگتے, ساری نماز ہے ہی دعاؤں سے بھری. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے کہ اللہ مرزقنی, اللہ مجھے رزق عنایت فرما, وعافنی, اللہ مجھے بخش دے, خیر عطا فرما, اللہ معاف, کبھی کبھی دو مرتبہ یہ جملہ کہتے تھے اللہ معاف کر دے, اللہ معاف کر دے, اللہ معاف فرما دے, اللہ درگزر فرما, اللہ بخش دے, اللہ میری غلطیاں کر تو چھپا لے کو, اس طرح کی دعائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. اور پھر دوسری رکعت کے لیے دوسرے سجدے کے بعد کھڑے ہوتے تھے اس طرح کہ اپنے پاؤں کے پنجوں میں جو طاقت ہے اس کی وجہ اس کے ساتھ کھڑے ہوتے, دونوں گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ دیتے تھے لیکن گھٹنوں کی طاقت سے نہیں, طاقت جو پنجوں میں ہے نا پاؤں کے اس سے کھڑے ہوتے تھے جب تک رہی, لیکن جب نہیں رہی تو پھر ظاہر ہے کہ اس میں معذوری ہو جاتی ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ بیٹھ جاتے تھے دعائیں مانگتے رہتے تھے لیکن وہ چوکڑی مار کے بیٹھ جاتے تھے. کسی نے کہا عبداللہ سنت کیا, کا سنت وہی ہے جو تم کرتے ہو, وچلیا لا تعملانی, اب میرے پاؤں میں طاقت نہیں رہی اس لیے میں اس طرح بیٹھ بھی نہیں سکتا نماز میں, تو معذوری اتنی ہوتی جاتی ہے, شریعت اتنی نرمی اور سکتے رہتی ہے. انشاءاللہ نماز کے کچھ مسائل آئیں گا.